बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, हुक्मरान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ पिछले 48 घंटे मरी में सर जोड़कर क्यों बैठे रहे? क्या 8 खरब रुपए के शुगर स्कैंडल ने फौज और हुकूमत के दरमियान दरार डाल दी है और 2 हफ्तों के दौरान अब दूसरी बार पाकिस्तान की ये जो ताकतवर तरीन ट्राइका है वो मरी में सर जोड़कर बैठने पर मजबूर हो गई है। इस दौरान कौन कौन से उमूर ज़ेर बहस आए, तबादला ख्याल किया गया किन पर, और इमरान खान और फौज के दरमियान मामला तय पाते देखकर क्या मुतबादल हिकमत अमली और नई साजिशें ज़ेरे गौर हैं, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि और इसके साथ मज़ीद 2 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी लेकर आए हैं आज हम आपके लिए नाज़रीन कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच बनाकर इमरान खान की 9 मई मुकदमात में ज़मानत की 8 दरख्वास्तों की समाअत के लिए कल की तारीख मुकर्रर कर दी है। बड़ी खबर, बड़ा धमाका। और दूसरी तरफ साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ तो फौजी अदालतों के केस में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। एक तरफ ये तेज़ रफ्तार तरीन डेवलपमेंट्स जारी हैं तो दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट के ख़ास आदमी साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल और इसहाक डार, जिसे इसहाक डालर भी कहते हैं, के दरमियान खुली जंग शुरू हो गई है और एक दूसरे के मीडिया ट्रायल के लिए हुकूमत के हामी एंकर्स और यूट्यूबर्स और इस्टेब्लिशमेंट के हामी एंकर्स और यूट्यूबर्स पिछले 72 घंटों से खुलकर मद्दे मुकाबिल हैं और मिफ्ता इस्माइल की किरदार कुशी के लिए चहीते एंकर्स और यूट्यूबर्स पर नून लीग ने नोटों की बोरियों के मुंह खोल दिए गए हैं। और सेनेट में जो वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ हैं राना तनवीर और एक और जो उनके रहनुमा है नून लीग के तारक फजल चौधरी, उन्होंने बहुत किरदार कुशी की और कीचड़ उछालने की कोशिश की मिफ्ता इस्माइल पर, और उसी को लेकर अब उसी के जवाब में फिर मिफ्ता इस्माइल ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसी को लेकर अब मेन स्ट्रीम मीडिया यूँ समझ लें कि अब आपस में ही लड़ पड़ा है। इमरान खान को भूलकर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के हामी एंकर्स और यूट्यूबर्स आपस में उलझ पड़े हैं। वजह इसकी ये है कि अब ये इस्टेब्लिशमेंट के 100% चहीते नहीं रहे और इस्टेब्लिशमेंट ने क्यों ये बड़ा फैसला किया, क्यों ये यू टर्न लिया कि इमरान खान और पीटीआई के साथ मामला तेज़ी से बेहतर किए जाएं, वो आज हम एक्सक्लूसिवली आपको बताएंगे। और ये जो नोटों की बोरियां नून लीगी एंकर्स पर खोली गई हैं, इसके पीछे क्या कहानी है, ये भी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, क्योंकि हमने हमेशा ये जो मायूसी फैलाने वाला बिकाऊ मेन स्ट्रीम मीडिया है इसके प्रोपेगंडे का तोड़ किया है और इमरान खान के चाहने वालों को हकीकी सूरत हाल बताकर उम्मीद की किरण दिखाई है। और अल्हम्दुलिल्लाह वो वक्त अब करीब आ गया है कि कप्तान आखिरकार सुरखरू हो गया है और इस्टेब्लिशमेंट ने यू टर्न ले लिया है। इस हवाले से आप दोस्तों से हम ये कहना चाहते हैं कि ये चैनल न सिर्फ आपके बल्कि 25 करोड़ आवाम के और इमरान खान के मिशन पर अमल पैरा है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें। और अगर ये वीडियो या टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि चिराग से चिराग जलता है और ये पैगाम इसी तरह इंशाल्लाह आगे से आगे पूरे 25 करोड़ आवाम तक फैलता रहेगा। नाज़रीन, इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान
अडियाला जेल मुज़ाकरात का जो मौजूदा दौर जारी था, हम आपको इससे मुसलसल आगाह रखे हुए हैं। हमारी जो साबका वीडियोज़ हैं वो इसकी गवाह हैं, और इन्हीं मुज़ाकरात का समर है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अवाम और रियासत की जेबों पर चीनी स्कैंडल में खरबों रुपए का जो डाका मारा है, इससे फौज और फार्म 47 हुकूमत की आपस में बिगड़ गई है। चीनी एक्सपोर्ट करने वाली शुगर मिल्स के मालिकान के नाम ECL में डाल दिए गए हैं। वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, जिसका नाम वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ की बजाय वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई लूटमार होना चाहिए, यानी राना तनवीर को अब कुर्बानी का बकरा बनाने की तैयारी है। और यही मशवरे ज़राए का ये दावा है कि मरी में किए गए हैं, जो अहम तरीन ट्राइका के मुज़ाकरात हुए हैं नवाज़, शहबाज और मरियम में। लेकिन ज़राए का दावा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार भी इस स्कैंडल की जद में आ रहे हैं, और पूरी हुकूमत पर इस खौफनाक स्कैंडल का मलबा गिरने वाला है और ये घर जाने वाली है। ज़राए का दावा है नाज़रीन कि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की ज़मानत की जो 8 अपीलों को अचानक 24 घंटों के अंदर समाअत के लिए मुकर्रर करके मुल्क की सियासत में एक भौंचाल बर्पा कर दिया है, और चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच कल मंगल 29 जुलाई को समाअत करेगा। दिलचस्प बात यह है नाज़रीन कि ये समाअत रख भी सुबह सवेरे 9 बजे दी गई है, ताकि किसी के पास कोई और एक्टिविटी या साजिश करने का मौका ही ना आए। और अब क्योंकि ये पहले मंगल के रोज़ ही रख दी गई है, इसलिए समझ लें कि अभी काफ़ी दिन भी पड़े हैं। इसलिए अगर सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस चाहें तो इसी हफ्ते में ये बड़ा धमाका कर सकते हैं। जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी भी 2 रुकनी बेंच में शामिल हैं। 9 मई के 8 मुकदमात में ज़मानत हो जाने की सूरत में इमरान खान की रिहाई का मामला बिल्कुल सीधा हो जाएगा, ये कहना है आईनी माहिरीन का, क्योंकि फिर बाकी मुकदमात इतनी ज़्यादा अहमियत के हामिल नहीं, क्योंकि रियासत और इस्टेब्लिशमेंट 9 मई मुकदमात के हवाले से ज़्यादा हसास है। अगर इनमें ज़मानत हो जाती है तो फिर बाकी मुकदमात में ज़मानत तो फिर 2 दिनों की या 2 पेशियों की मार होगी, ऐसा कहना है ज़राए का। लाहौर हाई कोर्ट ने नाज़रीन इन मुकदमात में ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी की जो इमरान खान की दरख्वास्तें थीं वो खारिज कर दी थीं, और उन्हीं के खिलाफ ये अपील की गई थी जो अब अचानक लग गई है। नाज़रीन, आज दूसरा बड़ा धमाका ये हुआ कि साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी सुप्रीम कोर्ट के 7 मई के दरख्वास्त भी दायर कर दी है, और तौहीन अदालत की ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के 7 मई के फैसले पर अमल दरामद न करने के हवाले से दायर की गई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था, फैसला दिया था कि मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने वाले मुल्ज़मान को 45 दिन में अपील का हक दिया जाए। लेकिन हुकूमत ने 45 दिन गुजरने के बावजूद इस सिलसिले में कानून साजी नहीं की, और बदनीयती की बुनियाद पर वो तौहीन अदालत की मुर्तकब हुई है, ऐसा कहना है इस दरख्वास्त में, जो साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद एस ख्वाजा की तरफ से दायर की गई है। नाज़रीन, इसकी वजह यह है कि ये सुप्रीम कोर्ट ने तो एक रास्ता दे दिया था, यानी इस्टेब्लिशमेंट खुद चाहती थी कि 9 मई केसेस से PTI को रिलीफ देने के लिए एक आला अदालतों के ज़रिए जो 45 दिन के अंदर समाअत हो, अपील हो, और उसका हक उन्हें दे दिया जाए और फिर वहाँ से उन्हें रिलीफ दे दिया जाए। लेकिन हुकूमत इसमें अपनी बदनीयती की वजह से रोड़े अटका रही थी, और इस हवाले से जो ज़रूरी कानून साजी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रूह से लाजिम है वो करने में ताख़ीरी हरबे इख्तियार कर रही थी। और इन ताख़ीरी हरबों का अब हल ये ढूंढा गया है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी गई है, और इस तौहीन अदालत में अगर उन्हें
آدھے گھنٹے کی بھی سزا ہو جائے یا 10 منٹ یا 5 منٹ کی بھی سزا ہو جائے تو ان کی کرسی جا سکتی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، اعلیٰ عدالتوں کا یہ بدلا ہوا موڈ جو ہے وہ ظاہر کر رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یو ٹرن لے لیا ہے اور عمران خان اور پی ٹی آئی پر چھائی خوف و دہشت کی اندھیری رات کٹ گئی ہے۔ آج ناظرین پشاور ہائی کورٹ نے بھی ایک فوری فیصلہ دیا ہے اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گڈھا پور کی گرفتاری سے اسلام آباد پولیس کو روک دیا ہے اور اسلام آباد سول کورٹ کے جاری کردہ وارنٹ گرفتاری معطل کر کے شراب برآمدگی کیس میں انہیں متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی ہے۔ ناظرین، عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات درست ہو جانے کی تفصیل میں جانے سے پہلے یہ سن لیں کہ پچھلے 48 سے 72 گھنٹوں کے درمیان مری میں کیا ہو رہا ہے۔ میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف اور محترمہ مریم نواز شریف وہاں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے بدلے ہوئے موڈ پر انتہائی حساس صلاح مشورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف پچھلے 48 گھنٹے سے مری کی ڈونگا گلی میں مقیم ہیں، جبکہ میاں نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف پچھلے 72 گھنٹوں سے مری کی چھانگلا گلی میں مقیم ہیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی پہلے ایک طاقتور حساس ادارے کی بڑی شخصیت کے ساتھ اہم میٹنگ ہوئی اور اس حساس ادارے کا مری میں کئی اشروں سے ایک بہت اہم ہیڈ کوارٹر ہے، ایک بڑا آفس ہے اور وہ سابق وزرائے اعظم کے ساتھ یا موجودہ وزرائے اعظم کے ساتھ وہاں پر اہم مشاورت کی جاتی رہی ہے۔ اس حوالے سے کئی اشروں کی ہماری تاریخ گواہ ہے۔ ناظرین، اس بڑی شخصیات کے طاقتور ادارے کی اہم ملاقات کے بعد وزیر اعظم چھانگلا گلی جا کر میاں نواز شریف اور محترمہ مریم نواز شریف سے ملے اور کئی گھنٹے پر محیط ایک تفصیلی صلاح مشورہ کیا۔ اس دوران انہوں نے، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس طویل مشاورت کے دوران سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر کا بھی نام آیا کہ وہ بھی اچانک کیوں متحرک ہو گئے ہیں، اور موجودہ وفاقی وزیر غذائی تحفظ رانا تنویر کو قربانی کا بکرا بنانے پر بھی غور کیا گیا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اسی حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر خرم دستگیر نے جو گھر کے بھیتی ہیں، انہوں نے ان کے منہ سے یہ نکل گیا ہے کہ جناب اس ملاقات میں بجٹ کے حوالے سے کچھ جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھیں انہیں دور کرنے کے لیے مشاورت ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ یہ غلط فہمیاں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پیدا ہوئی تھیں یا کس کے درمیان، لیکن اصل بات وہی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وفاقی وزیر غذائی تحفظ رانا تنویر، شوگر ایڈوائزری بورڈ، چینی ایکسپورٹ کرنے والی شوگر ملز کے مالکان، وزیر اعظم شہباز شریف، ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بہت بڑا یعنی شوگر کارٹل کا بہت بڑا نام جہانگیر ترین اور ان کے رشتہ دار، اور یہ پورے جو گروپ ہیں وہ مالی معاملات میں ان کا جو حالیہ کردار ہے اس پر اسٹیبلشمنٹ کو سخت تحفظات ہیں، اور اس حوالے سے جو خفیہ اور حساس ادارے ہیں ان کے پاس کریڈیبل انفارمیشن ہے کہ ان گروپوں نے اربوں خربوں روپے چینی پر سٹا میں کمائے ہیں۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، شیئر کر رہے ہیں کہ یہ جو حکومتی شخصیات ہیں، ان کے بیٹے ہیں، ان کے رشتہ دار ہیں اور ان کے جو قریبی اتحادی ہیں شوگر انڈسٹری میں، ان سب نے مل کر چینی پر سٹا کھیلا اور اتنا اوپر لے گئے اس کو قیمت کو کہ اس میں پھر انہوں نے اربوں خربوں روپے بنائے ہیں، اور ان اربوں خربوں روپے کی ایک جو قسط ہے یعنی $100 ملین وہ پھر کرپٹو مارکیٹ میں ایک نیا جوا کھیلنے کے لیے استعمال ہوئی۔ اس کی تفصیل بھی ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں جو مفتاح اسماعیل نے لیک کی۔ ناظرین، جو اتنا بڑی لوٹ مار ہوئی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اس سے آگاہ نہ تھی اور وزارت خزانہ کو اس سے مکمل طور پر بے خبر رکھا گیا۔
اور اسی لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو اس پر تحفظات ہیں، جس کے تحت ریاست اور 25 کروڑ عوام کی جیبوں پر کھربوں روپے کا ڈاکہ ڈالا گیا اور اس وقت بھی ڈالا جا رہا ہے، اور حکومت اور شوگر ملز کارٹل کی ملی بھگت اور ضد کی وجہ سے جو چینی کا ریٹ ہے وہ 180، 190 اور 200 روپے فی کلو سے کم نہیں ہو رہا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں کہیں 180 روپے بک رہی ہے، کہیں 190 روپے بک رہی ہے اور کہیں 200 روپے بک رہی ہے، جبکہ یہی ریٹ 6 ماہ پہلے، 4 ماہ پہلے، 5 ماہ پہلے 120، 130 روپے فی کلو تھا۔ تو ناظرین کرام، اسٹیبلشمنٹ اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پر ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جہانگیر ترین کا جو گروپ ہے وہ باہم مل کر اسٹیبلشمنٹ کو یعنی ریاست پاکستان کو بلیک میل کر رہے ہیں، کیونکہ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کے بعد انہیں یہ یقین ہے کہ آرمی چیف عاصم منیر کسی صورت میں عمران خان کے ساتھ معاملات اپنے درست نہیں کر سکتے، اس لیے پیپلز پارٹی، نون لیگ اور جہانگیر ترین گروپ اب اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری ہیں۔ اس بلیک میلنگ کے خاتمے کے لیے اب اسٹیبلشمنٹ نے یو ٹرن لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، اور آپ کا یہ چینل واحد چینل ہے ناظرین جو سب سے پہلے یہ خبر دیتا آ رہا ہے، اور ہماری ٹائم لائن اس کی گواہ ہے۔ ناظرین، عمران خان اور پی ٹی آئی کو انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ ریلیف دینے کا آغاز کیا جا رہا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، اور پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو زیادہ مؤثر کردار ادا کرنے کا موقع بھی اب دیا جائے گا اسی نئی پالیسی کے تحت، تاکہ حکومت کی جو بلیک میلنگ اور لوٹ مار کی انتہا ہے اس کا راستہ روکا جا سکے۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکہ، سعودی عرب اور چین کی طرف سے بھی مسلسل اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ تھا اور دباؤ ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ معاملات درست کرے اور پاکستان میں سیاسی استحکام لا کر معاشی استحکام کی طرف سفر کا آغاز کیا جائے۔ اس لیے عمران خان اور پی ٹی آئی کے حوالے سے فوج نے اب جو یو ٹرن لیا ہے، اس سے ملک کے اندر اور عالمی سطح پر دونوں طرف سے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ کم ہوگا، اور اس کے لیے جو صورتحال ہے وہ اب بڑی تیزی سے سازگار ہوتی چلی جائے گی۔ اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو وہ کوششیں کر رہی ہے ملک میں سرمایہ کاری لانے کے حوالے سے اور معاشی استحکام کے حوالے سے۔ ناظرین، چینی اسکینڈل پر قومی اسمبلی کی جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں جنید اکبر خان، انہوں نے جو سخت ایکشن لیا ہے اس کے پیچھے بھی اسٹیبلشمنٹ کی منظوری کار فرما ہے عمران خان کے حکم کے ساتھ ساتھ، اور یہ آپ کا واحد چینل ہے جس نے سب سے پہلے یہ خبر دی تھی کہ یہ جو قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین جنید اکبر خان ایکشن لے رہے ہیں، اس میں انہیں اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی بھی حاصل ہے عمران خان کے ساتھ ساتھ، اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ اس حوالے سے ایک پیج پر ہیں۔ یہ سب سے پہلے خبر بھی ہم ہی نے بریک کی تھی، اور سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے وزیر خارجہ ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کے بیٹے علی ڈار کا نام لیے بغیر ایک با اثر حکومتی شخصیت کے بیٹے کی طرف سے کرپٹو مارکیٹ میں $100 ملین یعنی 29 ارب روپے ڈبو دینے کا جو اسکینڈل سامنے لائے مفتاح اسماعیل، اس کے پس پردہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہی کار فرما ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، اور خود نواز شریف کو اور اسحاق ڈار کو اور شہباز شریف کو اور محترمہ مریم نواز شریف کو بھی یہ یقین ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل اسٹیبلشمنٹ کی منظوری کے بغیر کوئی لفظ اپنے منہ سے نہیں نکالتے، اور جو عوام پاکستان پارٹی انہوں نے بنائی ہوئی ہے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہی کا ایک پروجیکٹ ہے۔ تو ناظرین، اس لیے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ خود اسٹیبلشمنٹ بھی اس سارے معاملے کی انکوائری چاہتی ہے کہ اتنی بھاری رقم علی ڈار کے پاس کہاں سے آئی، اور وہ منی لانڈرنگ کے مقدمے میں یا تو پھر متحدہ عرب امارات میں پھنس سکتے ہیں یا پھر انہیں پاکستان میں اس کیس کا سامنا کرنا پڑے گا۔
کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے ناظرین کہ یہ انویسٹرز کا پیسہ ہے، جبکہ دیگر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یہ پیسہ چینی کے ریٹس بڑھنے پر پچھلے چند ماہ کے دوران لگائے گئے سٹا سے کمایا گیا، اور جس طرح انہوں نے لوٹا تھا اسی طرح آگے لٹوا بھی دیا۔ ناظرین، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ چینی پر سٹا لگا کر موجودہ حکومت کی کئی طاقتور شخصیات نے مجموعی طور پر 1.5 کھرب روپے کی ہوش ربا دہاڑیاں لگائی ہیں، اور ان کی تفصیلات بھی آنے والے دنوں میں سامنے آ سکتی ہیں، جس کے بعد موجودہ حکومت کے خاتمے کا جو معاملہ ہے وہ مزید تیز رفتار ہو جائے گا۔ آپ اسی حوالے سے جو اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر بھی دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔